أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مل کے پڑھیں صلوات والسلام عليك يا علماء کا بڑا مقام ہے، بڑی شان ہے،
صادق کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان نظر الی وجه العالم بابا، عالم دین دے چہرے وقت تکنا عبادت، صحابہ عرض کرتے ہیں حضور کیسی عبادت؟ فرمایا من زارا عالما فقد زارنی، جنہیں عالم دین دے چہرے کی زیارت کی انہیں گویا میری زیارت کی، ماشاء اللہ زیارت بھی کر رہے ہو، علماء کی محفل بیٹھے ہو، اور سادات کرام پیر سید لیاقت علی شاہ صاحب دامن زندہ آپ بھی زیر صدارت ہے، تب پروگرام ہے، چونکہ سادات بھی زیر صدارت ہے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل تو سادہ دے ان کا نسا دی جنگ کہتے ہو جاؤں گا سادہ دی ورنسا دی، قیامت والے دن ہر ایک دا سبب تے نسب ٹوٹ جانا ہے، نہ محمد دا سبب بھی قائم رہنا ہے، میرا نسب بھی قائم رہنا ہے۔ میں بڑے سال ہو گئے تقریر کرتے ہیں، میں آج تک کوئی بندہ سبحان اللہ کہنا مرتا نہیں دیکھا، چودھری ذکر چاہے جہاں بندہ اپنے آپ کے درد نوکر سمجھتا ہے، اپنے گوڈے سے گوانڈی کے موڈے تو ہاتھ چکے بلند آباد نہ سنائے سبحان اللہ۔ حضرات قرآن مجید فرقان حمید کی شورہ آفاق ہر زبان صد عام آیا کریمہ آپ حضرات کے سامنے میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیتا ہے، جہی آیت کریمہ میں آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی، اس آیت کریمہ کو سن کے کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ ایک خاص طبقہ، ایک خاص کمیونٹی، ایک خاص جماعت ہے جڑی اس موضوع تے محافل کرانے یا اس موضوع تے بحث کرانے، لیکن اسی یہ دسنا چاہتے ہیں کہ اسی چونکہ سنی ہاں اور صوفی آدھے بننا لڑے ہیں، اسی کسی نو لڑا کے راضی نہیں ہوتے بلکہ ملا کے راضی ہوتے ہیں، جہی بھی اصل شروع کرنی ہے ان شاء اللہ محبت تو شروع کرنی ہے، محبت تو ہی ختم کرنی ہے، فرنٹ سیٹ والے کا بہت حق بنتا ہے سبحان اللہ کہنے، کیونکہ فرنٹ سیٹ والا بندہ اگر سو جائے تو ڈرائیور سے کوئی بھروسہ نہیں، اگر تھی جانتے ہو گی سی دی ہوئے اچھی آخو سبحان اللہ، تو جو ہے میری تقریر شروع ہے توجہ میرے پاس رکھنی، میں عرض کی تھی محبت تو گل شروع کرنی ہے، محبت سے ختم کرنی ہے، ایمان کسی شے کا نام نہیں، توجہ ہے، ایمان کسی اور شے کا نام نہیں، ایمان نا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت کا۔ ایک بار پھر یہ جملہ سن لو، ایمان کسی اور شے کا نام نہیں، ایمان نا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت کا۔ یہ وہ گل نہیں جی میں آخی ہے تو تصا من لینی ہے، قبلہ مفتی صاحب کہیں گے، قبلہ مفتی صاحب کہیں گے، یا دیگر میرے ہم مکتب علماء کہیں گے، تاں تو سب من لینی ہے، یا کوئی نقش بندی کہے، یا کوئی چشتی کہے، کافی کرے کہے، سور بردی کہے، پھر تو سا اس گل کو مننا ہے، کہ وہ گل ہے جی میرے تیرے آقا نے خود فرمائی، میں احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ ووالدہ والناس اجمعین، ایمان کسی اور شے کا نام نہیں، ایمان نا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، لیکن محبت کا ایک اصول ہے، جس اصول تو بغیر محبت کرنے والے کا دعویٰ جھوٹ ہے، اگر وہ کہے میں اس اصول تے نہیں چلتا تو محبت بھی پکی ہے، اس بندے کا دعویٰ جھوٹ ہے، اصول کی ہے کہ محبوب نال بھی پیار کر، محبوب کے تعلق والی ہر ہر شے نال پیار کر، گوڈیاں تو ہاتھ لا دے،
ਦੋ ਸਾਨੂੰ ਹੋ ਕੇ ਬੋਈਏ ਚੌਕੜੀ ਮਾਰ ਲਓ, ਗੋਡੇ ਉੱਤਾਂ ਨਹੀਂ ਖੜੇ ਕਰਨੇ, ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਸਾਹ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ ਤੂੰ ਅਸਮਾਨ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਵਜੋ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਉਸੂਲ ਹੈ ਕਿ ਮਹਿਬੂਬ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰ ਅਤੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਤਾਲੁਕ ਵਾਲੀ ਨਿਸਬਤ ਵਾਲੀ ਹਰ ਹਰ ਸ਼ੈ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਜਹਾਨ ਦੀ ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਾਂ। ਮਜਨੂੰ ਦਾ ਬਾਪ, ਮਜਨੂੰ ਨੂੰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਦਾਨਿਸ਼ਵਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਿੱਸੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਬੜੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਿੱਸੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਮਜਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਲੈਲਾ ਦੀ ਗਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਆਇਆ, ਕੁੱਤਾ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੇ ਚਾਦਰ ਵਿਛਾਈ, ਬਾਪ ਨੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਚੰਡ ਮਾਰੀ, ਕੁੱਤੇ ਥੱਲੇ ਚਾਦਰਾਂ ਵਿਛਾਉਂਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਇਹ ਕੁੱਤਾ ਗਲੇ ਥੋੜੀ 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 ਬੜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਇਹ ਕੁੱਤਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਰ ਤੈਨੂੰ ਬੱਕਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੇ ਚਾਦਰ ਵਿਛਾਈ ਆ, ਕੁੱਤਾ। ਮਜਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹ ਕੁੱਤਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹ ਬੱਕਰਾ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹ ਸ਼ੇਰ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇ ਇੰਨਾ ਜਾਣਦਾ ਆਇਆ ਕਿ ਜੀ ਗਲੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ। ਰਾਤ ਮਜਨੂੰ ਮਜਾਜ਼ੀ ਆਸ਼ਿਕ, ਮੋਮਿਨ ਹਕੀਕੀ ਆਸ਼ਿਕ, ਮਜਾਜ਼ੀ ਆਸ਼ਿਕ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ, ਹਕੀਕੀ ਆਸ਼ਿਕ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ, ਮਜਾਜ਼ੀ ਆਸ਼ਿਕ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ, ਹਕੀਕੀ ਆਸ਼ਿਕ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਮਜਾਜ਼ੀ ਆਸ਼ਿਕ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਕੁੱਤਾ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੇ ਚਾਦਰ ਵਿਛਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਤਕਲੇ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਮੋਮਿਨ ਵੱਡਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋ ਕੇ ਕਦੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਫਤਵੇ ਲਾਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ, ਕਦੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਫਤਵੇ ਲਾਉਂਦਾ ਜਿਹਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਆਪ ਸਵਾਰ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਉਲਮਾਏ ਅਹਲੇ ਸੁਨਨਤ, ਸਾਦਾਤ ਅਹਲੇ ਸੁਨਨਤ। ਸਵੇਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਲੈਲਾ ਮਜਨੂੰ ਨੇ ਕਿਸੇ ਸੁਣਾ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਉਸੂਲ ਕੀ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਬੱਤੀ ਨੇ ਵੱਜ ਜ਼ੈਤੂਨ, ਮੈਨੂੰ ਜ਼ੈਤੂਨ ਦੇ ਦਰਖਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਬੱਤੀ ਨੇ ਵੱਜ ਜ਼ੈਤੂਨ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਦਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ੈਤੂਨ ਦੇ ਦਰਖਤ ਦੀ ਕਸਮ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੈਤੂਨ ਦਾ ਤੇਲ ਲਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਦਰਖਤ? ਕਿਉਂ ਬਈ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਤੇਲ ਲਾਇਆ ਕਿ ਦਰਖਤ? ਤੇਲ ਹੈਰਤ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਲੰਗਾ ਤੇਲ ਕਸਮਾਂ ਦਰਖਤ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਦਰਖਤ ਕਹਿ ਲਓ, ਪੌਦਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਬੂਟਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਛਿੱਲ ਉਤਰੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਛਿੱਲ ਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਛਿੱਲ ਕੁੱਲ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੁੱਲ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਕੁੱਲ ਚੱਲਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇਲ ਨਿਕਲਿਆ, ਫਿਰ ਡੱਬਿਆਂ 'ਚ ਆਇਆ, ਡੱਬਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਕਟਾਂ ਵਿੱਚ, ਪੈਕਟਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਰਕੀਟਾਂ 'ਚ, ਮਾਰਕੀਟਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦੁਕਾਨਾਂ 'ਤੇ, ਵੇਚਦਾ ਮਕਾਨਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਇੱਕ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਆਇਆ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਕਰਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੱਕ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਖਰੀਦ ਕੇ ਚੰਦ ਕਤਰੇ ਤਲੀ ਨੇ ਸੁੱਟ ਕੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੂੰ ਲਾਏ, ਰੱਬ ਤੇਲ ਦੀ ਨਹੀਂ ਅਜ਼ਮਤ ਓ ਸ਼ਾਨ ਏ ਮੁਸਤਫਾ, ਅਜ਼ਮਤ ਓ ਸ਼ਾਨ ਏ ਮੁਸਤਫਾ, ਮਕਾਮ ਏ ਮੁਸਤਫਾ, ਸ਼ਾਨ ਏ ਮੁਸਤਫਾ। ਮੌਲਾ ਕਸਮ ਹੀ ਫਰਮਾਨੀ ਸੀ ਉਹ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਦੀ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ, ਕਸਮ ਹੀ ਫਰਮਾਨੀ ਸੀ ਮੌਲਾ ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਲਾ ਦੀ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ, ਕਸਮ ਹੀ ਫਰਮਾਨੀ ਸੀ ਉਹ ਡੱਬੇ ਦੀ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ, ਮੌਲਾ ਡੰਗਾ ਤੇਲ ਕਸਮ ਦਾ ਸਤੀ। ਪਰ ਮੈਂ ਇਹੋ ਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੈ ਨੂੰ ਨਿਸਬਤ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਭਾਵੇਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਵੀ ਅੰਦਰਾਂ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਆਲਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੁਣੀ ਉਹ ਦਰਖਤ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪੜਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਦਰਖਤ ਕੋਲ ਗਿਆ ਨਹੀਂ, ਲੱਗਾ ਤੇਲ ਕਸਮਾਂ ਦਾ ਸਤੀ ਨਾਲ, ਮੌਲਾ ਇਹ ਤੇ ਦੂਰ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ, ਇਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਅਬੂ ਬਕਰ, ਉਮਰ, ਉਸਮਾਨ, ਅਲੀ, ਫਾਤਿਮਾ, ਹਸਨ, ਹੁਸੈਨ, ਇਹ ਨਬੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕੁਰਬ ਹਾਸਲ ਕਰ। ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰੇ ਤਹਕੀਕ, ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ, ਅਜ਼ਮਤ ਓ ਸ਼ਾਨ ਏ ਮੁਸਤਫਾ, ਅਜ਼ਮਤ ਓ ਸ਼ਾਨ ਏ ਅਸਹਾਬ ਏ ਰਸੂਲ, ਅਜ਼ਮਤ ਓ ਸ਼ਾਨ ਏ ਆਲੇ ਰਸੂਲ।
نہیں بیٹھ گئے. اللہ فرمانا اور ذات کی قسم نہیں, یہاں تک کی فرمائے فرما بلا آدھے یادی دب ہم فل مونے یادی کر ہم فل مغی یاد سبحا انہ دیا سواری یادی قسم سواری یاد سنما دی قسم سنما نار لکھر والی مٹی دی قسم مودا کیوں فرما مٹی دی نسبت سنما نار سنما دی نسبت سواری نار سواری دی نسبت صحابی نار صحابی دی نسبت رسول ایک گل اور ذہن وچ رکھنا, ساڈی محبت ایک نال ہے, ساڈا پیار ایک نال ہے, لیکن اسی پیار تے محبت دے اصول تے چلن والے اسی محبوب نال وی پیار کرنے ہاں محبوب دے نسبت والی ہر ہر شے نال پیار. حضرت ابو بکر صدیق پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس واسطے محبت اسی نہیں کرتے پو مکے دے سردار سن, انہوں نے محبت اس واسطے کی دی ہے انہوں دا تعلق میرے مصطفیٰ دے نال. حضرت عمر پاک نال محبت اس واسطے نہیں کرتے کہ عادل بڑے سن, عادل اس واسطے پیار کیتا تعلق مصطفیٰ دے نال. حضرت عثمان غنی نال پیار اس واسطے نہیں کیتا کہ آپ غنی بڑے سن, پیار تر کیتا نسبت مصطفیٰ دے نال. علی پاک نال پیار اس واسطے نہیں کرتے کہ بہادر بڑے سن, علی نال پیار تر کیتا علی کی تلوار جدو بھی اٹھیے کفار واسطے نہیں محمد مصطفیٰ دے پیار دے وقار واسطے. ہمارا پیار ایک کے ساتھ, ہم نسبت سے محبت کرنے والے ہیں, تعلق نال پیار کرنا. اللہ اکبر. اور بہت سارے لوگ قبلہ کے فرما رہے سن کہ نعرہ تحقیق حق چار یار, تو یہ بات ذہن میں رکھیں حق چار یار بالکل پکے سچے سچے ہیں, یہ تو کوئی ایلیگیشن نہیں, لیکن محبت جیڑی ہے نا یہ قید وچ نہیں رہی. اگر قید وچ رہے تو محبت نہیں. میں کہاں جی مینوں قبلہ مفتی صاحب نال بڑی محبت ہے تو تسی پوچھو گے کنی ہے شاہ جی, ادھا کلو ایک پا, یہ کوئی پیمانہ نہیں, ان لمیٹڈ ہیں. تو اسی صرف جڑا محبت والا ہے نا وہ صرف یہ نہیں آتا حق چار یار, وہ اس حوالے نال محبت کے پہلو نو مد نظر رکھتا, یہ نہیں کہتا حق سارے یار, کیونکہ جس طرف چشم محمد کے اشارے ہو رہے کتنے ذرے سامنے آئے وہ فدا ہے. اور کچھ لوگ نعرہ مارتے ہیں پانچ پاک بارہ پاک چودہ پاک, اسی کوئی ایلیگیشن نہیں لاندے, پانچ پاک حق بارہ پاک حق چودہ پاک حق, لیکن محبت والا یہ نہیں آتا صرف پانچ پاک صرف بارہ پاک صرف چودہ پاک. وہ کہتا سائیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے آنے نور تیرا سب کر. نعرہ تکبیر محبت ایک نال, ساڈا پیار ایک نال, ہولی بولتے سبحان اللہ. ہم تو محبت کے اصول پہ چلنے والے ہیں. جڑی میں آیت پڑھی ہوتے پہلے لفظ نے محمد الرسول اللہ والذین معہ, اگلی آیت کا ترجمہ سے بعد اس کریں گے, پہلا ویکھنا محمد کون صلی اللہ علیہ وسلم. تفسیر المانی علامہ سید محمود علوسی رحمۃ اللہ علیہ, تفسیر کبیر امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے کمال تحقیق فرمائی, فرمانے نے محمد نکلے ہم وچوں, اور یہ معنی ہے ان تکون الصفات المحمودہ, محمد اسے کہتے ہیں جس کی ہر ادا قابل تعریف ہو. بڑی ہولی سبحان اللہ کی, اپنے آقا کی تعریف سن کے ایڈی ہولی سبحان اللہ. اللہ اکبر. محمد اسے کہتے ہیں جس کی ہر ادا قابل تعریف ہو. میں
ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਾ, ਇਹ ਰੋੜੇ ਮਾਰਨਾ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਹੈ? ਉਹ ਬੋਲ ਛੱਡੋ ਸ਼ਹੀਦੋ, ਰੋੜੇ ਮਾਰਨਾ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਬੁਰਾ ਕੰਮ? ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਰੋੜੇ ਮਾਰਾਂ ਤਾਂ ਬੁਰਾ, ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਨ ਤਾਂ ਬੁਰੇ, ਜ਼ੈਦ ਬਕਰ ਅਮਰ ਮਾਰੇ ਤਾਂ ਬੁਰਾ, ਕਰਾਚੀ ਵਾਲੇ ਮਾਰਨ ਤਾਂ ਬੁਰੇ, ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੇ ਮਾਰਨ ਤਾਂ ਬੁਰੇ, ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਵਾਲੇ ਮਾਰਨ ਤਾਂ ਬੁਰੇ, ਫੈਸਲਾਬਾਦੀ ਮਾਰਨ ਤਾਂ ਬੁਰੇ, ਰੋੜਾ ਮਾਰਨਾ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਰੋੜੇ ਮਾਰਨਾ ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਰੋੜੇ ਮਾਰੇ, ਰੱਬ ਰੋੜੇ ਮਾਰਨੇ ਦੀ ਵੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ। اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی محبت کے دو حصے بیان کیتے، کنے حصے؟ اچھی بولو کنے؟ پہلا حصہ میرے آقا ہمیں اللہ اللہ فی صحابی صحابہ کرام کے بارے بکواس نہ کریا کرو، فمن احبہم فبحبی احبہم، جنہیں میرے صحابہ نہ پیار کیتا ہے انہیں مجھ محمد نہ پیار کیتا ہے، فمن احبہم فبحبی احبہم، جنہیں میرے صحابہ نال محبت کیتی انہیں میرے نال کیتی۔ ہوں بہت سارے لوگ نے جڑے یہ حصہ بیان کر دیں میں دوجا چھڑ دیں، دیکھو جو بھی ہیں جڑے انہوں بیان کر کے حصہ چھڑ دیں دوجا حصہ سماعت فرماؤ۔ حضرات میرے آقا نے قزانوں دے حضرت امام حسن نو بٹھایا، اے قزانوں دے امام حسین نو بٹھایا، فرمایا فمن احبہما فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ، فرمایا لوگوں جنہیں انہوں نے پیار کیتا ہے، یعنی جنہیں میری آپ نے پیار کیتا ہے نظر آ رہا، یہ بھی دو حصے نے، اے انگلیاں اے ہتھیلی۔ ایک بندہ آئے میری ایس انگل نو چومے، یہ چومے، یہ چومے، یہ چومے، تھی بھی راضی میں بھی، شاہ جی بندہ بڑا چنگا ہے، تھوڑی جمع انگلوں میں چومد ہے تو جانی والی جیب چک کٹ کے ہتھیلی زخمی کرے سکنا، شاہ جی یہ پہلا بھی فراڈ ہی ہے، سچا ہوں گا تو جی میں تھوڑی انگلیاں پیار کیا تھی ہتھیلی بھی پیار کرتا، ایک بندہ میری ہتھیلی میں اتوں چومے اتوں چومے، تھی بھی راضی میں بھی، شاہ جی بندہ بڑا چنگا تھوڑی ہتھیلی کو چومد ہے تو جانی والی جیب چاقو کٹ کے انگل زخمی کرے سکنا، یہ بھی سچا نہیں، اگر سچا ہوں گا جی میں ہتھیلی پیار کیا انگلیاں بھی پیار کرتا، پتا چلے انگلیاں پیار کر کے ہتھیلی زخمی کرنا بھی سچا نہیں، ہتھیلی پیار کر کے انگلیاں زخمی کرنا بھی سچا نہیں، نبی دی آن دا بھی پیار، نبی دے صحابہ دا بھی پیار۔
ہے نا میرے سٹیج کی زینت بھی سادات بیٹھے نے مجمع بچ بھی سادات اگے بھی سید تو میں ایک جملہ دین لگا یہاں سادات کی معاونت کردے ہوئے ایک جملہ دین لگا تو جو ہے میرے پاس وہ سید سن سنتالی کا نام ہو جو ہے بج کے نہ رلیا ہوے سید ہو گئے نسلی وہ کدی بھی صحابہ کا گستاخ نہیں ہو بلکہ حضرت ابو بکر صدیق پاک رضی اللہ تعالیٰ کا گستاخ تو ہو ہی نہیں نسل تھی پوچھو گے کہ توجہ اگر ہے تو پھر میں سنانا حضرت نبی پاک کے جو صحابی ایک دن ابو بکر پاک ایک دن علی پاک حضرت ابو بکر کی بھی شادی ہو گئی علی پاک کی بھی شادی ہو گئی حضرت ابو بکر کے گھر بیٹا پیدا ہوا جو کہ نبی پاک نال بڑا پیار ہے پتر کا نام رکھیا محمد حضرت علی پاک کے گھر بیٹا پیدا ہوا نام رکھیا حسین جناب کوحافہ بھی نبی نے صحابی نے فتح مکہ تے بڈھا جا بابا حضرت ابو بکر نے گٹوں پھڑیا تے نبی دی بارگاہ چ لے گئے حضور کلمہ پڑھاؤ میرا آقا فرمایا گھر ہی رہن دیندا میں اتھے آ کے کلمہ پڑھا دیندا عرض کیتی آقا انہوں اس واسطے تیرے قدمت لے گیا ساری زندگی تیرے قلعے کرتا رہے آج تیرے پتا تو لگے محمد قدمہ میں جا کے عشق دے جان کے میں پوچھن لگا تے پچھوں کدی دشمن دے گھر کسی نے دھی اپنے پتر دا نکاح کیتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
تعالیٰ نے کوئی کھڑا ہو کے دسے بڑھائے سادات کی نسل، اگر انہیں سب محمد واقع کا نکاح نہیں ہوا اور ہوں جملہ میں تو وہ دن لگا جا دل کی تختی تے لکھ کے لے کے جانا دو ترا ہوئے حلالی نامے نگاہ نہیں کرتا اشارہ کر دیں لوگ کہتے نا شادی کر دیو تو پتر ہے، حضرت عمر فرمانے رہنے دو میں ڈھونڈوں گا شہزادہ کون، حضرت عمر پاک کی اکھاں لبڑ لگ پئی آئے نا حسین ابن علی کے، علی دا پتر حسین کتھے، حضرت حسین آئے ایک پاس حضرت امام حسین نے بٹھایا ایک پاس بی بی شہبانو نے بٹھایا، حضرت عمر نے دعا دا پڑھیا نکلا دوسرا بچایا جا رہا، علی اکبر نو کٹایا جا رہا ہے زین العابدین نو بچایا جا رہا، علی اکبر نو زخم لگے انہوں بچایا جا انہوں کٹایا جا رہا ہے، جڑا صرف بیمار ہے انہوں بچایا جا رہا ہے، حالانکہ ہونا ہی چاہیے سی جنہوں زخم لگے انہوں بچایا جا رہا ہے، جڑا صرف بیمار ہے انہوں کٹایا جا رہا ہے، پر نہیں ایک روایت چاہتا امام زین العابدین میدان پر چلے امام نے روکیا کتنے چلے ہیں نانے دے دین تو قربان ہونے چلے ہیں، فرمایا رک جا کوئی اس سے میری نسل چلے چلے، علی اکبر کو کٹایا جا رہا ہے زین العابدین کو بچایا جا رہا ہے، وجہ کی ہے تختی دل کی تختی نہ تم نے لکھنا، وجہ کی ہے علی اکبر پتر ہے اپنے رباب کا تے زین العابدین پتر ہے بی بی شہر بانو کا تے حسین بچا کے یہ دکھنا جا رہے ہیں شہر بانو ہو گئے جڑی میں حضرت عمر نے عطا کی دی ہے کہ میں دکھنا جانا حسین کی نسل دا آخری سید بھی عمر دی عطا والی پیدا ہو شیخین نے کی تھی،
جدو سرکار فرمایا تو ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوویں ہسیاں اٹھ کے کھڑیاں ہو گیا تو بازو کھڑے کر لے نالے یعنی جھوم لے نالے کہنے بخ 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 عربی زبان میں لفظ یہ رمانہ بخ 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 اسی اپنے مجمعی تقریر کر دی انہیں تو لوکاں نوں حجہ مار مارا نے آکھو سبحان اللہ تے ساڈے دوجے ویلے کی کر دین گل چھوٹی جی نویں اٹھ کے چبیاں دے کے آندن واہ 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 اگلے دے پاویں دند نہیں مل جان اونوں کول کھلو کے پچھو واہ واہ تے بڑا کر دین پتہ ہی سنت کی دی ہے سنتیں پوری کرنے اور سنت والوں کو کیوں نہیں مانتے صرف حضرت ابو بکر عمر نے یہ نہیں فرمایا واہ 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 بلکہ نہ کیا تسی ساڈے بھی مولا ہو قیامت دا کان والے ہر مومن دے مولا جنہاں اج علی نو مولا منیا یا جنہاں کل علی نو مولا منیا یا جڑے قیامت تک علی نو مولا منتے رہن گے سب دا ثواب حضرت ابو بکر عمر نو پہنچ رہا ہے جویں تسی اگے چلاندے ہو انج نہیں چلیا جاندا سارے سبحان اللہ تسی سبحان اللہ ادو آندے جدوں اگلے دا تیل نکل جائے ہر ایکشن دا ریئیکشن ہوندا جویں دا میرے والوں ایکشن ہوندا تہاڈی تو فری ایکشن ہو جدا ہونا چاہیے پتہ لگے تسی جا کے سن رہے سبحان اللہ مدائن فتح ہو گیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت ہے علماء فرماند رہے جنہ مال غنیمت مدائن فتح ہونے تو بعد اکٹھا ہوا ہے اتنا کسی جنگ چ اکٹھا نہیں ہوا سب تو پہلا مجاہد جڑا حضرت عمر پاک کو اپنا حق لین واسطے آیا ہے اس مجاہد کا نام ہے حضرت امام حسن رضی اللہ حیرت والی گل ہے حضرت امام حسن کا نام سن کے سبحان اللہ ہو رہی ہے وہی وجہ نہ ایک معذرت نال گل عرض کر لگا وہی وجہ ہے حضرت امام حسن کا نام سن کے سبحان اللہ تساں کٹ اس واسطے آکھی ہے کہ ساڈے سٹیجاں اتنے کدی حسن کا ذکر ہی نہیں ہویا بہت سارے لوگ ایسے ہون گے تہاڈے وچوں علماء دی میں گل نہیں کرتا بہت سارے لوگ ایسے ہون گے جنہاں نوں حضرت امام حسن دی ولادت تو شہادت دے دن کا پتہ ہی نہیں وہی وجہ اسی دوسرے پیچھے لگے ہیں جی انہیں کدی نہیں کیتا تے کردے اسی اور تسی دسو مینو یہ خیانت نہیں حضرت علی پاک یا سیدہ زہرا پاک راضی ہون گیاں انہاں دے بڑے پتر دا ذکر نہ کریے تے چھوٹے دا کریے بولو وہ راضی ہون گیاں ساڈے تے اور حضرت امام حسن اس لحاظ نال حسین نال والا نے کہ آپ نے نبی پاک دا زمانہ زیادہ پایا ہو عظمت و شان مصطفیٰ عظمت و شان مصطفیٰ عظمت و شان امام حسن مصطفیٰ بردبار سید نا حضرت امام دی وجہ ہے کہ ایسا کدی حضرت امام حسن دی شان دسی نہیں نا وجہ ہے حضرت امام حسن نے جنہ دی زبان چو کدی نا نہیں نکلی بڑی ہوئی زبان حسن نے جنہ دی زبان چو کدی نا نہیں نکلی کیوں گل سن کے مزہ آئے گا میرے آقا فرمایا ناف تو لے کے اوپر والا حصہ حسن میری تصویر ہے حسن جان دے سن تصویر مصطفیٰ دی ہوئے تے منہ وچوں نہ چنگی نہیں لگدی کیا بات کیا عظمت و شان امام حسن مصطفیٰ عظمت و شان امام حسن مصطفیٰ حضرت امام حسن بوری دا لباس پا کے مسجد وچ بیٹھے ایک بی بی آئی اندر وڑی ہے ویکھیا حضرت امام حسن والے تے اتھوں ہی واپس ہو گئی آپ نے روکیا بی بی اور آئے نا کتھے آئی سیں تے واپس کیوں چلی ہیں کہندی حضور بہت غریبنی ہاں مفلس ہاں تے مینوں پتہ لگا سی حسن دے بوئے تے جا تیری طلب پوری ہو جائے تے میں حضور تہاڈے دروازے تے آئی تے مینوں کسے دسیا آپ مسجد وچ ہو تے میں مسجد وچ آ گئی ہاں تے میں تے ہن تہاڈے وال ویکھ کے واپس اس واسطے چلی ہاں تساں آپ بوری دا لباس پایا تے مینوں تساں کی دینا ہے علی دا پتر جلال وچ آ گیا اپنی تلی زمین تے ماری جتنی مٹی تلی دریا تے چھلڑی سونا مار کے تے فرمایا اٹھا اور لے جا بی بی حیران ہو کے پتری حضور یہ کیا فرمایا یہ سخاوت ہے یہ قناعت ہے
غصے چ ایک بندہ آیا حضرت امام حسن نال ویکھ کے کہن لگا ایڈا سونا، انہیں آکھیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا تے وصال ہو گیا، یہ ایڈا سونا کون ہے؟ تے کسے نے دسیا یہ نبی پاک دا دوتر ہے تے علی دا پتر ہے۔ ہن جدوں نے سنیا تے وہ حضرت علی نال بغض رکھدا سی، اندروں مخالف سی، اندروں مخالف، اج بھی ہیں بہت سارے ہیں وہ اندروں مخالف سی، تے اتھے کھلو کے تے انہیں جناب اچھی اچھی بولنا شروع کر دیتا، وہ جناب حضرت امام مولا علی دے متعلق بولنا شروع کر دیتا، کچھ بولتا پیا حضرت امام حسن چپ کر کے کھڑے، جب بول بول کے تھک گیا نا تو حضرت امام حسن فرماندے نے بس جب پیاس لگی ہے تو اسی پانی نہیں پیا، حضرت عمر پاک کو اپنا حق لین آیا ہے۔ ہوں میں جملہ دین لگا، حق ہمیشہ اتوں منگی دے جتوں لبن دی امید ہو، میں کہنا حسنین کو تو امید تھی، پتہ نہیں تجھے کیوں نہیں، ہے حضرت عمر کو انہوں نے لبن دی امید ہے سی۔ حضرات جناب والا حضرت امام حسن آگے، حضرت عمر پاک اپنی مسند اٹھ کے کھڑے ہوئے، مرحبا یا کیا جی آیا نہ کیا، اپنی مسند بٹھایا، امام حسن بولے میرا حق میں ہوں دے دیو، الف درہم ہے اور میں ہزار درہم دیو، لے کے چلے گئے تو کیا مجاہد کون ہے حسین۔ حضرت امام حسین پاک آئے، کتاب دینا ہے بزے بن عظیم عراق کی چھپی ہوئی کتاب، اہل تشیع دے وڈے علامہ دی لکھی، اگر جڑے جملے میں بولن لگا امام حسین پاک نے حضرت عمر واسطے بولے نے، اگر جملے نہ ہوں تو سیدھے ذمہ دار۔ حضرت امام حسین آگے، یا امیر جملہ میں دو باری کیوں بولیا، یہ جملہ دو باری اس واسطے بولیا ہے کہ حضرت امام حسین دا کسی نو امیر مننا کوئی چھوٹی جی گل نہیں، کبلا دے میدان وچ اسی گل دا جھگڑا سی، من جدید نو امیر، حسین فرمایا گردن اتر جائے گی، اور حسین کسی فاسق و فاجر نو امیر نہیں مننے گا۔ یہ جملے تھی بڑی بڑی اچھی سنتے ہو تو بہت ہی سننے اص گلیاں بازار جانے لوگ اچھی اچھی پڑھتے ہیں، بلکہ بوئے مسیطان دے بند کر کے پڑھتے ہیں، کوئی آ نہ جائے اچھی اچھی۔ حضرات میں بازار تو گزرتا پیا جب یہ جملے سنے، پہلے مجھے دکھ ہویا، میں خوش ہویا، میں کہ کوئی گل نہیں، باقی لوکاں دے پیسے لوکاں دے اوے مسیطان لوکاں دیا پڑھ کر سنیاں دا بندہ کہنا شاہ جی تسی مومن ہو، میں کہا اسی تے مومن ہاں، اجے ساڈا جھگڑا نہیں مکا تے تریجا آ گیا تھا جی اسی بھی مومن، میں کہا بھائی تسی کیویں مومن ہو، کہندا جی تم بھی گوڈیاں تک کپڑ دی اجے مومن نہیں، دوجے نوں پوچھیا بھائی تسی کیویں مومن ہو، کہندا جی کانڈ چھلی کی اجے ایمان نہیں پڑھا، میں کہا میں اللہ دا قرآن پڑھنا مومن ہاں، اللہ فرمان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، اللہ فرمان لوگو مومن ہوئے جڑا نبی نو اپنی جان تو نیڑے منے، سبحان اللہ، نہ تم بھی آیا اور جان کیے، میں کہ دس نبی تیری جان تو نیڑے آ کے نہیں، مینوں اندا جو اولا دا مانا انج کر لو تے پاویں انج، میں کہ مانا جویں مرضی کر، اے دس ہے کہ نہیں،
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਐਡੀ ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਆਖਣਾ ਨਹੀਂ اللہ تعالیٰ دے قرآن نے پیمانڈا دے چھڑے جڑا نبی دا منکر وہ بھی مومن نہیں جڑا نبی دی ازواج دا منکر وہ بھی مومن جے کو تریجی پارٹی والا ہے نا یہاں دے منکر انہوں دے نیڑے نہیں جان جڑے پیار کرنے والے انہوں دے نیڑے جان وہ جو ہے حضرت امام حسین پاک آگے میرا حق میں نے دے دیو فرنال فضل حامل ازاہر درم دیو لے کے چلے گئے ستہ پتر آگیا اللہ بابا میرا حق میں نے دے دیو فرنال خمسن یا تکتے حامل اینو پانچ سو درم دیو اللہ بابا اسی جان دیو میں قدو نا تروار در کو چاہی دو نبی پاک میں نے شاہ چھے دے دے بابی با بڑی چکی تروار چلاو بڑا چنہ مجاہی دے اللہ شاہ جی ویکھیا جی دولت کا کتنا لالچ ابے دے سامنے کھلو گی کنا دولت کا لالچ ہے ابے دے سامنے کھلو گیا میں کیا بد بختا تینوں تو پتا نہیں پر عبداللہ ابن عمر جانتے سن میرا بابا کلا امیر وقت ہی نہیں محمد مصطفیٰ دا کدی بھی شیر نہیں میں سوال کر کے دساں ویکھو میرے بابے دا اہل بیت دے متعلق کی تاں کی ایمان ہے انہوں نے نانے ورگا کسی کا نانا نہیں تو وہ بازو کھڑا کر کے سبحان اللہ سنائے لیا انہوں نے نانے ورگا نانا نانی ورگی نانی لے گیا انہوں نے ابے ورگا ابا لے گیا انہوں کی اما ورگی اما لے گیا انہوں دیا خالا ورگیاں خالا لے گیا انہوں نے چاچیا ورگے چاچے لے گیا تین دنیا سترا چپ کر جاؤ انہوں کا نانا نبیاں کا سردار انہوں کا بابا ولیاں کا سردار کربلا کا شاہ حسین کربلا کا شاہ حسین اللہ اللہ نبی کا کرانا یہ کرانا بنا اور بنا اللہ اللہ نبی کا کرانا سبحان اللہ
چلیے اور میں یہ دسنا چاہنا یہ وہ ہور نے جنہوں دو دو تر تر نظر آتے ساڈا تو سنیا کا کیتا ہے ہم مسلک ہیں یاران نبی کوئی فرق نہیں ہے میرے مسلک دے علماء بیٹھے نے میں یہ نہیں آخیا ہم مرتبہ ہیں کیونکہ سنیا کا کیتا ہے مرتبے کے لحاظ نال بعد از انبیاء اول البشر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد پھر حضرت عمر پاک پھر حضرت عثمان پاک پھر حضرت علی پاک پھر بندہ کہ نشانی لے کے ائے ہے غیرت کی تھی تو سان میں کہ کی اندا کی اپنے دادے دا ذکر چوتھے نمبر تے کیتا ہے تے دادے دا مقام بڑا گھٹ گیا میں کہ جی علی دا ذکر چوتھے نمبر تے کریا علی دا مقام گھٹ گیا ایک لچ تے 24000 تو بعد نبی پاک آئے انہاں دا کتنا مرتبہ کریا انداں تے نبیاں دے رسول پاک آئے اے فرشتیاں دا رسول پاک ساڈا عقیدہ ہے کہ ہم مسلک ہیں یاران نبی وہ ہور میں جنہاں دو دو تر تر نظر اندر حکیم سی نا کوئی تے اودا نوکر سی تے او سی ایک ککھو پہنگا پہنگا سمجھ دو نا انہاں کھا نوکر انا جی حکیم جی انا اندر بوتل لے کے آ اندر بوتل سی تے اونوں آئیاں نظر دو سبحان اللہ انا جی اک لے آواں کہ دو حکیم نے سوچیا اندر تے کوئی سی ایک منگی سی میرے کو دوے آ گئے کہ چل کوئی گل نہیں ایک توڑ دے انہیں ایک توڑی دوے ٹوٹ گئی آندا حکیم جی دوے ٹوٹ گئے کہ بوتل ایک ہوئی سی تنگ کون کہتا ہے ہم تم نے خبر تو کسی تہکے نے اڑائی دل چ سی کہ نبی پاک نو ساڈا پتا کوئی نہیں جویں اج لوکاں نو اے وے نبی نو کسے گل دا پتا نہیں نبی پاک نو کسے گل دا پتا نہیں اج بھی اگمان کر دینا لیاذ باللہ تعالی وہ بھی آندے سن ساڈا نہیں اسی پچھے ہی نمازاں پڑھنے ہاں پچھے ہی اسی لڑنے بھی ہاں زخم بھی لگتے ہیں تے مخالفت بھی کرنے ہاں انہاں نو ساڈا پتا کوئی نہیں لیکن میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے رب دے حکم دا انتظار فرما رہے سن جدوں اللہ آکھے تے میں انہاں نو کٹا کرتا جدوں اللہ دا حکم آ گیا میرے آقا علیہ السلام نے خطبہ جمعہ فرمانے اشارہ کیتا کون فلاں بن فلاں فخرج من المسجد فإنك المنافق نکل جاؤ میری مسجدوں تو منافق ہے کون فلاں بن فلاں فخرج من المسجد فإنك المنافق نکل جاؤ میری مسجدوں تو منافق پھر کچھ بیچ انہاں نے وہ سن جڑے بندیاں دے پیچھے تونا گردنا تھلے کرن پر نبی نو ساڈا پتہ نہ لگے نبی پاک نے حضرت علی نو اٹھایا علی اٹھے نظر انہاں نو گدی تو پھڑ کے مار کے باہر حضرت علی اٹھے ایتھوں پھڑ دے نہ کہ چک دے دروازے جا کے انج لات مار کے سب دے ایک نہیں دو نہیں شتی کٹے اب جو ہے کنے کٹے کنے وہ ہن بن گئی جماعت بسترے نہیں سن انج جماعت ہی سی نماز پڑھی بس سارے ہی آ گئے
جمعے کی نماز پڑھی گئی حضرت عمر پاک اس شرمندگی تو بچن واسطے میں یہاں کہنا عمر نے جمعے کی نماز ہی نہیں پڑھی آپ گلی پرت کے جدو مسجد کے سامنے آئے تو صحابہ کے چہرے چمک رہے خوشی نال آکھا عمر مبارک ہوے اج اللہ کے اللہ کے رسول نے منافقہ کو مسجد نو پاک فرما چھڑیا ہن جملہ سننا جس بات کے میں محنت کی تھی وہ جملہ سننا وہ جنوں جنوں میرے نبی نے مسجدوں کو کر دیتا ہے وہ دوبارہ آ نہیں سکتے جنوں جنوں رکھ لیا وہ کدھر ہے جا نارے تکبیر نارے تکبیر نارے نشارت نارے نشارت نارے نشارت نارے تحقیق نارے تحقیق نارے حیدری اور ہمارے اہل سنت مشائخ اہل سنت جو ہے جی اگے چلیے حضرت امام حسین پاک سویرے بھی جنت البقیع جاندے رہے شام نو بھی جاندے رہے کیوں جاندے رہے توجہ اتنے سیدہ زہرا پاک بھی قبر انور ہے حضرت امام حسن پاک بھی قبر انور ہے حضرت امام باقر پاک بھی قبر انور ہے حضرت امام جعفر صادق پاک بھی قبر انور ہے سویرے بھی جاندے رہے تو شام بھی جاندے رہے انہیں گل دین وچ رکھنی میرے آقا ہجرت کر کے مدینہ شریف پہنچے صحابہ کرام نے بکریاں دے ریوڑ آنکھنا تے جب کسی چراغ وچ مارنا انہاں لوکاں دے کے مار کے باہر کر دینا چلو مکے کا رب مکے کے لوگ مکے کا کلمہ جاؤ مکے انہیں اتوں کھڑنیا کسی اور چراغ چباڑنیا انہوں نے دکے مارنے صحابہ آقا دی باہر کچن کی حضور ساڈے ماں باپ آپ تو قربان آقا یہ جڑے چراغاں بھی بکریاں لے کے جانے لوگ سانوں دکے مار کے باہر کر دیں حضور بکریاں بکھیاں مر جانیا تو جی تھی آخو اے سامنے ایک نیوی جی جگہ جنوں ارض القدیع سامنے ایک ڈونگی دی جگہ جنوں ارض البقیع آ دے حضور اگر تسی فرماؤ تے انہاں نال گل نہ کر لئیے آقا فرمایا جاؤ جا کے کر لو جدوں مالک نال گل کیتی انہیں 25,000 درہم منگ لیا صحابہ پریشانی آقا دی بارگاہ چھا دے رو کے عرض کر دنوں حضور اسی تیرے نویں نویں ہجرت کر کے آئے ہاں انہیں 25,000 روپیہ منگ لیا 25,000 درہم منگ لیا آقا مسکرا کے فرمایا فکر کرنے کی ضرورت نہیں میرے عثمان غنی کو آ رہے حضرت عثمان پتہ کون ہے اے او جنہ ہے توجہ اے او جنہ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی دے پنڈ کسی دی تھی گئی جائے نا اللہ نہ کرے نو طلاق ہو جائے تے او دا باپ آکھے گا ادھر تیاں نہ بیاہ جائے اوے لوگ چنگے نہیں جائے انہاں نو تیاں وسان دا چاچ نہیں جائے اوے علاقہ ٹھیک نہیں جائے غلطی ایک بندے دی پورے علاقے نو بدنام کردا ہے امام حضرت عثمان غنی ہو او ذات نے میرے آقا دی جدوں جوس پی پیٹ دا حساب ہویا میری سرکار فرمایا محمد کی اگر 40 پیٹیاں بھی ہوتی تو چچے پاس عثمان کے نکاح وہ حضرت عثمان غنی سرکار دی بار کے حاضر ہوئے میرے آقا فرمایا گل سنانی شروع کر دی تھی آقا فرمایا لوگ جتھے بھی ایسے ابھی اے تیرے دوست جتھے بھی یہ بکریاں لے کے جاندے نا تے جڑی چراغاں وچ باڑ دین لوگ تکے مار کے باہر کڈ دین انہاں آکھیا اے نال والی جگہ دا سودا کر لئی انہیں 25,000 درہم منگ لیا اجے میرے آقا دی زبان وچوں 25,000 نہیں نکلیا حضرت عثمان غنی پیسے کڈے عثمان تیری سخاوت کو عثمان تیری سخاوت کو عثمان تیری سخاوت کو عثمان تیری عظمت کو نعرہ رسالت توجہ ہے پیسے کڈی آقا دی بارگاہ پیش کر دیتے ہن توجہ کریا نہیں میں جڑا جملہ کہن لگا اگر عثمان پاک نہیں پیسہ کیویں پاک ہو گیا تے یہ پیسہ پاک نہیں جنت البقیع والی جگہ کیویں پاک ہو گئی تے یہ جگہ پاک نہیں سیدہ زہرا پاک امام حسن پاک امام باقر پاک امام جعفر صادق پاک جنہاں دیاں قبراں اُتے کیا عمر گئی گا تے جے تیرے عقیدے دے مطابق قبراں پاک دیاں نے تے پاک کی جگہ تے بڑی گل تے منیا کر عثمان بھی پاک ہے او دا پیسہ بھی پاک کیا کہتے ہیں
اور اگر کوئی یہ کہے, بہت سارے لوگ نے ایسے جڑے یہ بھی مخالفت دی بنا بنانے دی کوشش کر دینا دی, بڑی آپس مخالفت سی انہاں دی, بڑی جناب سی مخالفت. وہ ایک دلیل تو میں تہاڈے سامنے عرض کر دیتی ہے کہ دشمن دے گھر کوئی نکاح نہیں کرتا. اگر ایسی گل ہوے تو پھر ایسا ہو نہیں سکتا. حضرت علی پاک دی امی جان فاطمہ بنت اسد دا جدو مثال رہا, یہ وہ بیوی ہے جنہوں مصطفیٰ نے اپنی امی آکھے اپنی ماں آکھے. تو جدو آپ دا مثال ہوا تو حضرت ابو بکر نو بلا کے فرمایا قبر دی کھدائی کرو, حضرت عمر نو بلا کے آکھیا کفن دفن دا انتظام کرو. تسی میں کہتا ہوں کہ اگر مخالفت تھی تو جنازے پہ یا تجہیز و تقسیم کے انتظام میں اپنے آتے ہیں, دشمن نہیں آتے. نبی پاک کا انہوں حکم دینا اس گل کی دلیل ہے, بلکہ انہوں نے پیار کی تو دلیل ہے. پیار کی کوئی ایک دلیل نہیں, کئی دلیل حیات القلوب پڑھن لگا. حضرت ابو بکر صدیق پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو دوسرے ساتھی بھی نال, حضرت علی پاک بھی نال, تو مدینہ پاک کا بازار حضرت حسنین کریمین حضرت ابو بکر پاک کو مدینے کے بازار کھیلتے نظر آ رہے. حضرت ابو بکر پاک نے چکیا چک کے تر پیار کر دے تڑے اکھا میں تتھرو آ گئے. علی پاک بولے ایڈا سائندار تڑے پیار کر دے ہو نہ دنوں دے ہو. حضرت ابو بکر پاک بولے علی انہاں نال پیار کیوں نہ کراں, انہاں دی شکل میرے آقا کر دیاں. سبحان اللہ سبحان اللہ. سارے جنے رل کے پوچھئے عمارت تواڈے کول, امامت تواڈے کول, خلافت تواڈے کول, حکم تواڈا چلے تے کی مجبوری ہے انہاں دے پتراں نوں اپنے پتراں نوں فقیت دین دی, نبی دی قرابت نوں اپنی قرابت نوں زیادہ فقیت دین دی. حضرت ابو بکر پاک نے اے جملہ دسیا, آپ نے فرمایا لوگو اسی تے لوکاں نوں دسنا چاہندے ہاں عظمت پتا
चादर रखी हुई है। एक दिन गुजर गया, दो दिन गुजर गए, दस दिन गुजर गए, रात साथी कहने लगे अली पाक चादर दे और भी है ने, एक चादर तुसी किन्ने दोगे, अपने मोढ़े ते रखी हुई है, एदी मजाक की है। अली पाक बोले वे साथियो इस चादर नाल मैनू बड़ा प्यार है। इसे चादर नाल क्यों प्यार है? अली पाक बोले ए चादर मेरो हजरत उमर ने अदा की थी। حضرت عمر پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار چ گزر رہے ہیں، حضرت عباس نبی پاک دے چاچا جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کوٹھے اتنے پرنالا لگا سا، پرنالا بگتا پیا، پانی دے چھٹے پی گئے۔ حضرت عمر نے ایک روایت چ پرنالا پھڑ کے پٹ دیتا، دوسرے چ حکم دیتا پرنالا پٹ دے، پٹ دیتا گیا۔ حضرت عباس نبی پاک دے چاچا جان حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دربار جا کے سامنے کھڑے ہو گئے، پرنالا تو ساں پٹیا؟ حضرت عمر کہندے نے ہاں میں پٹیا۔ کہندے نے پتہ جے لایا کنے، یہ کہا جائے کہ ان کی بڑی مخالفت تھی تو یہ ان کے ذہن کی خرابی اگر کوئی یہ کہے۔ لیکن شیئن اساس ما اساس الاسلام حب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و حب اہل بیت ہی، فرمایا ہر شے دی کوئی نہ کوئی بنیاد ہے، لیکن اسلام کی بنیاد میرے صحابہ دا پیار ہے، میری اہل بیت دا پیار ہے۔ اساں ہن خود سوچنا ہے کہ جڑے انہاں دی مخالفت دی بنا بناندے نے یا انہاں دے درمیان وچ مخالفت پیدا کردے نے، کیا انہاں دے نیڑے جانا چاہیے؟ نہیں، تھوڑی بولے نہیں، بس عقیدہ درست ہونا چاہیے۔ یہ بات ذہن رکھ، عقیدہ گڑبڑ نہیں ہونا چاہیے۔ جڑا بندہ چاہتا نا میں پولیس رات تو صحیح سلامت گزر جاواں، نبی پاک کی آپ کی محبت رکھے، نبی دے صحابہ کی محبت رکھے، بس کلی آل دی محبت دے ڈنگے بجانا تے صحابہ نو نہ مننا اے ایمان نہیں۔ میں پہلے شروع وچ دس چکے ہاں، انہاں دی محبت ساڈے واسطے ایمان ہے، ساڈا ایمان انہاں دا پیار۔ جے اسی انہاں نال محبت نہیں کرنی، ایک نال کر کے دوجے نو چھڈنا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے نے جنہاں نے جناب سپاہ محمد بنائی ہے یا سپاہ اہل بیت بنائی ہے، کئیاں نے سپاہ صحابہ بنائی ہے، تو میں کہنا صحابہ بھی نبی دے تے آل بھی نبی دی، تے تسی نبی دی سپاہ بناؤ، مریداں دی بنا لئی نہیں سمجھے
ਤੁਸੀਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਸਿਪਾ ਬਣਾਓ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਤੇ ਹੋ ਜਾਓ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਸੁਣੀਏ ਦਾ ਤਰਾਨਾ ਐਵੇਂ ਜਿੱਦਾਂ ਪੰਜ ਤਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕਲਮੇ ਤੇ ਇਤਬਾਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕਲਮੇ ਤੇ ਇਤਬਾਰ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النجوم امان لاہل الاسماء واہل بیت امان لاہل الارض، جو آسمان والے واسطے ستارے امان نے اس طرح زمین والے واسطے میرے اہل بیت امان۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہولی آکھیے تو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جیڑا امن چاہنا چاہندا ہے وہ اہل بیت نال پیار کرے محبت کرے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع تے صحابہ اکرام خطاب فرما دیا، فرمایا میں دو تحفے تمہیں دے کے جانے، ایک تحفہ اللہ دی طرف ہوئے جڑا تواڈے واسطے، ایک تحفہ میں محمد دی طرف ہوئے جڑا تواڈے واسطے۔ صحابہ کی حضور تحفہ کی ہے، فرمایا جڑا تحفہ اللہ تمہیں دیتا ہے وہ ہے قرآن مجید، جڑا تحفہ میں دینا وہ ہے محبت بھی سینے چ ہوئے، اہل بیت کی محبت بھی سینے چ ہوئے۔ جس بندے کی محبت اہل بیت نال ہے، نبی پاک دی آل نال جی محبت ہے، گھر والوں نال جی محبت ہے، وہ اتنے بھی کامیاب ہے قیامت والے دن بھی کامیاب۔ نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی بارگاہ نجران دے عیسائی اکٹھے ہو کے آئے تو سرکار نے حضرت عیسیٰ کے متعلق مختلف انہوں نے سوال کیتے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق تسی کی جانتے ہو؟ میرے آقا فرمایا ہو عبد اللہ و نبی اللہ و روح اللہ، وہ اللہ کے بندے نے، اللہ تعالیٰ نے انہوں نے نبوت دیتی ہے تو روح اللہ کا لقب بھی عطا فرمایا۔ انہوں نے کہا جی ساڈا موقف تو یہ نہیں، اچھا جی تہاڈا موقف کی؟ انہوں نے کہا ہو ابن اللہ معاذ اللہ اللہ کے بیٹے۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اچھا بھائی اگر تساں یہ دعویٰ کیتا ہے تو یہ تہاڈے کول دلیل بھی ہوئے گی، یہ کوئی دلیل ہے؟ انہوں نے کہا جی دلیل صاف ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں سی لہٰذا آپ اللہ کے بیٹے۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھا بھائی اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں سی تو انہوں نے تساں اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دیتا ہے، تو حضرت آدم علیہ السلام کے متعلق تہاڈا کی خیال ہے بھائی جنہ کی نہ ماں سی نہ باپ سی؟ اس کے باوجود بھی دلیل دے پختہ ہونے کے باوجود بھی وہ انکاری ہو گیا کہ اسی نہیں مانتے، لا نسلے کو ہم نہیں مانتے۔ تو رب کائنات کی نگاہ قدرت مشاہدہ فرما، رب فرما ابو بکر مناظرے چ نہیں مانتے، انہوں مباہلے کا چیلنج کر رہے۔ ایک ہوں مناظرہ دلائل کی روشنی میں گفتگو کرنا جنہیں دلائل قوی وہ سچا جیسے کمزور جھوٹا، ایک ہے مجادلہ لڑائی جھگڑا۔ مناظرہ ہوں ہوے تو بچ ایسی گل کر دینے پر لڑائی شروع ہو جائے تو گل فیصلے تک نہ پہنچے۔ ایک ہوں مباہلہ کسی واسطے بد دعائیاں کلمے کہنے، اللہ فرما اگر سچے نے انہوں چیلنج کر فکل تال ہونا تو اب نہ اپنے پتر لے کے آ جانا، تھی اپنے پتر لے کے آ، میں اپنے بیٹے لے کے آ جانا، تھی
اپنے بیٹے لے کے آ جاؤ. حضرات توجہ, میرے نبی نو پتا سی میرا تے کوئی پتر ہی نہیں, جڑے ہے سن انہوں کا وصال ہو گیا. تے رب نو ہی پتا سی میرے محبوب دے کوئی بیٹے نہیں, جڑے ہے سن انہوں کا وصال ہو گیا. چاہیے سی میرے آقا اللہ کی بارگاہ چ اعتراض کر دے, مولا پتر تے ہے کوئی نہ, تے کیڑے پتراں والوں چیلنج کراں, تے چیلنج بھی انہاں دے سامنے اے جڑے میرے دشمن بن کے آئے میرے نال مقابلہ تے مناظرہ کرنا ہے, انہاں نوں چیلنج کراں. میرے نبی اعتراض نہیں کیتا, رب نے آخیا محبوب کہہ میں اپنے بیٹے لے کے آ جاؤں, تسی اپنے بیٹے لے کے آ جاؤ, میرے نبی نے چیلنج کر دیتا ہے, ہن سب ویکھنا پتر کیڑے. میرے آقا علیہ السلام نے سنا 124,000 نبیاں کی ذریت انہوں نے اپنے صحبے چ ذریت کی پھر صحبے علی ابن ابی طالب محمد کی اولاد علی ابن ابی طالب کے صحبے چ سرکار کے فرمان کو پتہ چل گیا حسنین کریمین ہی نبی پاک دے بیٹے. اچھا حجاج بن یوسف دے دربار, حجاج بن یوسف بڑا جابر اور ظالم حکمران گزرے جن نے خون دیاں ندیاں تک بہا دیتی, لوگ وہ سامنے ڈردے نہیں بولتے, مبہوت ہو کے بیٹھے. وہ دربار کسی نے یہ ذکر کیتا کہ حسنین کریمین نبی پاک دی ذریت نے, میں کیا خبردار جڑا بندہ یہ دعویٰ کرے حسنین نبی دی ذریت نے, میں وہ گردن قلم کر دیاں گا. کیوں؟ اس واسطے کہ ذریت ہمیشہ پوترے بڑھتے ہیں دوترے نہیں بڑھتے, حسنین نبی دے دوترے لگتے ہیں, یہ ذریت کیسے ہو سکتے ہیں؟ سارے جتنے علماء بیٹھے سن مبہوت ہو کے ڈر کے بیٹھ گئے, ہن کی جواب دینا. لیکن ایک وچ ایسا سی جدے دل وچ ایسی جان جاتی ہے تے جائے مصطفیٰ ایمان اٹھ کے کھڑا ہو گیا, کہندا بادشاہ تو کاندے بھی انہیں اس گل کی بے عزتی محسوس کی, انہیں کہا تو پڑھے دربار میں نو کاذب آکھے کیوں, انہیں کہا تو کہنے حسنین نبی پاک کی ذریت میں تو میں سب کے سامنے چیلنج کرنا حسنین ہی نبی پاک کی ذریت. انہیں آخیا تو بڑا وا دعویٰ کیتا ہے تو تینوں اس دعوے تے دلیل دینی پڑنی, تو دلیل بھی قرآن وچوں, تو شرطے بھی آئے تو مباہلہ بھی نہیں پڑھنی, تو جو ہے دلیل دے تو قرآن وچوں دے, شرطے بھی آئے تو مباہلہ بھی نہیں پڑھنی, ثابت کر حسنین نبی دی ذریت. حضرات توجہ کرو, میں اللہ کا قرآن پڑھے انما تھلا عیسیٰ من ذریتی آدم انا حجاج, اللہ کا قرآن کہندا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت آدم کی ذریت نے, انا قرآن کی بات پڑھ کے دلیل کی پیش کی دیا ایک مینو بھی بتائے انا حجاج, اس گل کا جواب دے دے ابراہیم علیہ السلام کا باپ ہے سی کہ کوئی نہ, کہندا ابراہیم کا باپ ہے سی, انا ابراہیم کا باپ آدم کی ذریت بنے, اسماعیل کا باپ آدم کی ذریت بنے, نوح کا باپ آدم کی ذریت بنے, زکریہ کا باپ آدم کی ذریت بنے, اسماعیل کا باپ آدم کی ذریت بنے, نوح کا باپ آدم کی ذریت بنے, یونس کا باپ آدم کی ذریت بنے, ادریس کا باپ آدم کی ذریت بنے, الیاس کا باپ آدم کی ذریت بنے, موسا کا باپ آدم کی ذریت بنے, کہتا حجاج عیسیٰ علیہ السلام کا باپ ہے سی کہ کوئی نہ, کہتا عیسیٰ کا باپ کوئی نہیں, انا پتا چلیا عیسیٰ کا باپ کوئی نہیں بلکہ ماں ہے, اور قرآن پاک دی آیت تو پتا چلیا عیسیٰ علیہ السلام ماں ملو آدم دے توترے لگدے ہن پوترے نہیں لگدے, جے قرآن دے مطابق عیسیٰ دوترا ہو کے آدم دی ذریت بن سکتا ہے, حسنین دوترے ہو کے محمد دی ذریت کیوں نہیں بن سکتا. شاہِ زمن کربلا کا شاہ حسین, کربلا کا شاہ حسین انہیں ثابت کیتا لیے ہی پتر نے,
ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਵੀ ਹਸਨੈਨ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਆਖਿਆ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਖੁਤਬਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾ ਰਹੇ, ਖੁਤਬਾ ਪਾਬੰਦੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਪਾਬੰਦ ਅਤੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਪਾਬੰਦ। ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਜੁਮੇ ਦਾ ਖੁਤਬਾ ਅਸੀਂ ਸੁਣਨੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਖੁਤਬਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਪੱਟ ਖੁਰਕਦਾ, ਕੋਈ ਕੰਨ ਖੁਰਕਦਾ, ਕੋਈ ਸੱਜੇ ਕੋਈ ਖੱਬੇ, ਹੈਂ ਅਦਬ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਖੁਤਬਾ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਹੈਂ ਖੁਤਬਾ ਪਾਬੰਦੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਮਸਜਿਦ ਦੱਸੇ ਨੇ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਹਸਨੈਨ ਨੇ ਕਰੀ ਲੈਣਾ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਚੱਲਣ ਲੱਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਦੂਰੋਂ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਇਹ 'ਚ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣੇ ਡਿੱਗਣ ਲੱਗਾ, ਹੁਣੇ ਡਿੱਗਣ ਲੱਗਾ, ਇੱਕ ਕਦਮ ਇੱਥੇ ਦੂਸਰਾ ਉੱਥੇ ਤੀਸਰਾ ਉੱਥੇ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਖੁਤਬਾ ਮਕੂਫ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਉੱਤਰੇ ਜਾ ਕੇ ਹਸਨੈਨ ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ। ਇਮਾਮ ਸਯੂਤੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਹਸਨੈਨ ਵਾਸਤੇ ਖੁਤਬਾ ਮਕੂਫ ਕਰਨਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਦਲੀਲ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਰੁਤਬਾ ਖੁਤਬੇ ਨਾਲ ਵਾਰਾ। ਫਰਮਾ ਡਿੱਗਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਚੁੱਕ ਲਿਆ। ਫਰਮਾ ਤਰਬੀਅਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਅੱਜ ਡੋਲ ਗਏ ਤਾਂ ਦੀਪ 'ਤੇ ਬੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਉਣੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਸਾਬਿਤ ਕਦਮ ਕਿਵੇਂ ਰਹੋ? ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਦੋਂ ਉਠਾ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਸੱਜੇ ਬਿਠਾਇਆ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਖੱਬੇ ਬਿਠਾਇਆ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸੁਣਾ ਲੋਗੋ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਵੱਲ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ, ਟਾਈਮ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਸ਼ਾਰਟ ਐਂਡ ਵਰਕ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਹਾਰਡ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤਫਸੀਲਨ ਇਸ ਆਇਤ ਦੀ ਤਫਸੀਲ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਇਹ ਪੰਜ ਤਨ ਪਾਕ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੱਲ। ਅਸੀਂ ਪੰਜ ਤਨ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਪੰਜ ਤਿੰਨ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਵੀ ਬਾਤ ਜ਼ਹਿਨ ਮੇਂ ਰੱਖੇ, ਉਧਰ ਵੀ ਪਾਂਚ ਬਣਤੇ ਹੈ, ਇਧਰ ਵੀ ਪਾਂਚ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਤਵੱਜੋ। ਪੰਜ ਤਨ ਪਾਕ, ਨਫੂਸ ਪਾਕ, ਨਫੂਸ ਮੁਬਾਲਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲੇ ਤਾਂ ਚੱਲਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਕੀ? ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਮੁਸਤਫਾ, ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਹਸਨੈਨ, ਪਿੱਛੇ ਜ਼ਹਰਾ, ਉਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਚੱਲਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਕਰ। ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਈਏ ਬਾਜ਼ਾਰ, ਜੇ ਬੀਬੀ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦਾ, ਬੀਬੀ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਝ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੀਆਂ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਤਫਾਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਉਂ ਬਈ? ਮਰਦ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦਾ ਅਤੇ ਔਰਤ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ, ਮਰਦ ਮਰਦ ਅੱਗੇ ਅਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੱਗਦਾ ਪਰ ਡਰਦੇ ਹੋ। ਭੱਜੇ ਆਖ ਦਿੱਤਾ ਔਰਤ ਪਿੱਛੇ ਤਾਂ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਮਰਦ ਅੱਗੇ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਘਰਾਨੇ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਬਦਲ ਗਏ। ਅੱਜ ਸਯਦ ਅਦਾ ਪਾਕ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਪਿੱਛੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਗਰਦਨ ਫੇਰ ਕੇ ਵੇਖਿਆ। ਆਕਾ ਫਰਮਾਈ ਦਸਤੂਰੇ ਹੋਏ ਬੰਦਾ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਗਏ, ਬੀਬੀ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਫਾਤਮਾ ਅੱਗੇ, ਅਲੀ ਪਿੱਛੇ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਬੋਲੇ। ਆਕਾ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਫਾਤਿਮਾ ਪਰਦੇ ਦੀ ਵਾਰੇ ਸੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਕਦਮ ਰੱਖਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਕਦਮ ਰੱਖੇ, ਕਿਸੇ ਲੈਰ ਮਾਤਰਮ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਤੇ ਨਾ ਯਾਦ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਜੇ, ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੇ ਤਿੰਨ ਰੋਜ਼ੇ, ਤਿੰਨ ਰੋਜ਼ੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਤਿੰਨ ਰੋਜ਼ੇ। ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਮੰਨਤ ਮੰਨੀ ਮੌਲਾ ਇਹ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣ, ਅਤੇ ਤਰੇ ਦਿਨ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਣ। ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ, ਰੋਜ਼ਾ ਅਵਤਾਰੀ ਦਾ ਵਕਤ ਆਇਆ, ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾ ਕੇ ਰੱਖੀਆਂ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਿਆ, ਮਮ ਬਿਲ ਬਾਪ, ਕੌਣ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ? ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਮਿਸਕੀਨ ਆਇਆ।
روٹی اٹھائی انہوں دے دیتی، پانی نہ روزہ افطار کر لیا، دوسری شام آ گئی، روٹی پکا کے رکھی، دروازہ کھڑکیا، کون ہے؟ آواز آئی یتیم آیا، روٹی اٹھائی انہوں دے دیتی، پانی نہ روزہ افطار کر لیا، تریجی رات آ گئی شام، روٹی پکا کے رکھی، میرے جملے دل دی تختی تے لکھنے، روٹی پکا کے اپنے ہاتھ نال رکھی ہے، دروازہ کھڑکیا، مام میرے باپ کون ہے دروازے تے؟ آواز آئی کہندی آیا، روٹی اٹھائی انہوں دے دیتی، ترے دن پانی نال افطار کیتا، میرے مسلک دے علماء تشریف فرما رہے، میں انہاں دے جوڑے نوں ہاتھ لا کے عرض کرنا چاہنا، میں پوچھنا جڑا ترے دن سیدہ کائنات دے کوئے تو پین کے جاتا گیا، وہ ایسی کون سارے آنکھ گئے، وہ اللہ کا فرشتہ سی، ترے دن آزمائی ساتھ کے ہمارا رہا، اور جملہ سن، پوری کائنات میں تو دو بطول ہیں، ایک مریم بطول، ایک زہرا بطول، وہ ایک مریم بطول ہوئے، جتے واسطے جنت وچوں کھانا آیا، کہ زہرا بطول ہوئے، جتے ہاتھ کھتا، پکیا کھانا جنت وچ جاتا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت، مشائخ اہل سنت، سادات اہل سنت، عوام اہل سنت، عقائد اہل سنت، حضرت عائشہ پاک کو کسی نے پوچھا سیدہ زہرا پاک پہ متعلق تسی کی جان دے، آپ نے فرمایا کیف آصفہا، کی صفتاں بیان کراں میں فاطمہ دی، ولد الحسن بعد الظہر وصلى بالعصر، فاطمہ او پاک بی بی جن زہر دی نماز تو بعد حسن جڑے ہیں، عصر دی نماز مصلی تے کھلو گیا، میں ایک کتاب وچ پڑھیا ترے بتول دا ذکر، ایک حور بتول، ایک مریم بتول، ایک زہرا بتول، اچھا بتول انہوں کہ جڑی ہر لحاظ نال پاک ہوئے، بتول انہوں کہ جڑی ہر لحاظ نال پاک ہوئے، اچھا حور نو بتول تسی اس واسطے من لو، پر وہ شادی والا تو کانسیپٹ ہی نہیں، وہ ویسے ہی پاک ہے بتول، تو مریم بتول اس واسطے پہ شادی نہیں ہوئی، اللہ تعالیٰ دی کرم نوازی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے بغیر باپ تو، چلو بتول آکھو، تریجی بتول ہوئے رب کعبہ دی قسم اٹھا کے آنا، جدی شادی علی نال ہے، پتر بھی حسنین تے بیٹیاں بھی ہیں، پتا چلیا جڑا شادی کر کے جڑے بچے پیدا کر کے بھی ہر لحاظ نال پاک ہوئے، انہوں فاطمہ کہتے ہیں، عظمت و شان مخدوم کائنات، عظمت و شان مخدوم کائنات، نبی پاک نے نام رکھا نا فاطمہ، فاطمہ فدیم بھی جو نکلے ادا مان آل فاطمہ دعا حسنت سر جہا وہ حرمہ حدہ ہو سنی جا بہا دینا ہمیں فاطمہ و بات بھی نہیں ہے جب میں اپنے پردے کی حفاظت کی دی رد دے جائے نام رہے فاطمہ نے جہنم کو دور کر چھڑے ہیں وہ دی اولاد نے بھی جہنم اگر میں سیدہ زہرا پاک دی شان کسی مولوی دے حوالے نال دسی تے تساں انہوں کسی فرقے چ پا دینا تے اسی گل ہی وہی کر لینے جڑا بغیر داڑھی تو ہے داڑھی نہیں لوکی آندے نیوٹرل نیوٹرل تے ہے سی پکا سنی فخر سیال کھول کلندر لاہوری ڈاکٹر علامہ محمد اقبال یہ تھوڑی جی ڈلے دی لمبی کر دیو بڑی مہربانی مریم دے یک نسبت عیسیٰ دی مریم و پاک بی بی جنہوں ایک نسبت کی حضرت عیسیٰ دی ماں ہے مریم دے یک نسبت عیسیٰ دی حد سے نسبت حضرت زہرا دی سید اللہ رائے ہوئے جنہاں تین نسبت آوے پہلی نسبت کی ہے نور چشم رحمت للعالمین نبی پاک
ਤੇਰੀ ਇਮਾਮ ਨੇ ਆ ਕਰੀਮ ਤੇਰੀ ਇਮਾਮ ਨੇ ਦੂਜੀ ਨਿਸਬਤ ਸੁਣ ਲਓ ਬਾਦਮਿਆਂ ਤਾਜਦਾਰੇ ਹਲਿਆਨਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਦਾਇਰਾ ਮਾਰਿਆ। ਅਲਾਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰਦੀ ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਜਿਸ ਮਰਕਜ਼ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਆਖਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਾਤਿਮਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ। ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਬੋਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਇਸ ਵਕਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਰੀਆ ਮਿਲਾਪ ਬਣਾਇਆ।